الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي الجويرية الجرمي رضي الله تعالى عنه قال قال أصبت بأرض الروم جرة حمراء فيها دنانير في امرأة معاوية وعلينا رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من بني سليم يقال له معن بن يزيد فأتيته بها فقسمها بين المسلمين وأعطاني منها مثل ما أعطى رجلا منهم ثم قال لولا أني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا نفل إلا بعد الخمس لأعطيتك. اور حضرت ابو جویریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت ابی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں ایک دن میں نے روم کی زمین میں ایک سرخ رنگ کی ٹھلیا پائی جس میں دینار بھرے ہوئے تھے. اس وقت ہمارے علاقے کے حاکم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ عنہ میں سے ایک شخص تھے جن کا نام معن ابن یزید تھا. وہ ٹھلیا لے کر ان کے پاس آئے انہوں نے ان دیناروں کو مسلمانوں یعنی مجاہدین اسلام کے درمیان تقسیم کر دیا اور ان میں سے مجھ کو بھی اتنا ہی دیا جتنا کسی ایک شخص کے حصے میں آیا تھا یعنی مجھے بھی سب کے برابر دیا، کوئی زیادہ حصہ نہیں دیا. اور پھر انہوں نے فرمایا کہ اگر میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے نہ سنا ہوتا کہ خمس نکالنے کے بعد ہی حصے سے زیادہ دیا جا سکتا ہے تو یقیناً میں بھی تمہیں دوسروں سے زیادہ دیتا، یعنی انعام وغیرہ اس مال سے دیا جاتا ہے جس سے خمس نکلتا ہو، یعنی وہ مال غنیمت ہو تاکہ خمس ہٹائے جانے کے بعد بقیہ چار حصوں سے انعام دیا جائے. لہذا میں انعام اس لیے نہیں دے سکتا ہوں کہ یہ مال غنیمت نہیں ہے بلکہ مال فے ہے جو جنگ کے بغیر تجھے حاصل ہو گیا ہے، اس لیے اس میں آپ انعام کی توقع نہ رکھیں بلکہ عام مسلمانوں کی طرح حصہ آپ کو بھی ملے گا. وعن ابی موسی الاشعری رضی اللہ تعالی عنہ قال قدمنا فوافقنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حین افتتح خیبر فاسہم لنا او قال فاعطانا منها وما قسم لأحد غاب عن فتح خیبر منها شیئا الا لمن شہد معه الا اصحاب سفینتنا جعفرا واصحابه اسہم لهم معهم. اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب ہم حبشہ سے آئے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو آپ اس وقت خیبر کو فتح کر چکے تھے، چنانچہ آپ نے خیبر کے مال غنیمت میں سے ہمیں بھی حصہ عطا فرمایا. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے مال غنیمت میں سے ہمیں بھی عطا فرمایا اور آپ نے اس مال غنیمت میں سے کسی بھی ایسے شخص کو کوئی حصہ نہیں دیا جو فتح خیبر کے موقع پر موجود نہ رہا ہو، علاوہ اس شخص کے جو غزوہ خیبر کے وقت آپ کے ساتھ تھا، اور علاوہ ہم کشتی والوں یعنی حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے رفقا کے کہ آپ نے ہم کشتی والوں کو بھی ان غزوہ خیبر میں شریک ہونے والے مجاہدوں کے ساتھ حصہ دیا باوجود یہ کہ ہم اس غزوہ میں شریک نہیں تھے. جنگ خیبر کے موقع پر حبشہ سے مدینہ کی طرف دوسری ہجرت کے موقع پر حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچ گئے تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مال غنیمت میں حصہ مقرر فرمایا تھا. یہ کس طرح ہوا؟ تو اس میں فقہ رحمہم اللہ کے اصول کو سمجھنا چاہیے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا اصل یہ ہے کہ جب میدان جنگ میں لڑائی ختم ہو گئی اور کافروں کی شکست کے بعد مال غنیمت مجاہدین کے ہاتھ میں آ گیا تو اب باہر سے کسی آنے والے لشکر کا اس مال میں کوئی حق نہیں، یہ صرف مجاہدین پر تقسیم ہوگا. شوافع کے ہاں دار اسلام کی طرف اخراج و احراز شرط نہیں ہے. ائمہ احناف کا اصل یہ ہے، یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کی اصل یہ ہے کہ مجاہدین کے غلبے کے بعد مال غنیمت کا احراز و اخراج الی دار اسلام بھی ضروری ہے، الی دار الاسلام بھی ضروری ہے.
احراز سے پہلے جو لوگ میدان جہاد میں پہنچ گئے وہ مال غنیمت میں حصہ پائیں گے ورنہ نہیں. اب شوافی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اہل سفینہ کو حصہ اس لیے دیا گیا کہ ابھی تک مال جمع نہیں کیا گیا تھا, پورا غلبہ بھی حاصل نہیں ہوا تھا کہ یہ لوگ پہنچ گئے تھے تو شریک ہو گئے. ائمہ احناف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اہل سفینہ کو اس لیے حصہ دیا گیا کہ اب تک مال غنیمت کا اخراج و احراز نہیں ہوا تھا اگرچہ غلبہ حاصل ہو گیا تھا. بعض حضرات کہتے ہیں کہ مجاہدین کی رضا و رغبت سے ان کو حصہ دیا گیا. وعن یزید ابن خالد رضی اللہ تعالی عنہ ان رجلا من اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توفی یوم خیبر فذکروا لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال صلوا علی صاحبکم فتغیرت وجوہ الناس لذلك فقال ان صاحبکم غل فی سبیل اللہ ففتشنا متاعہ فوجدنا خرزم من خرز یہودہ لا یساوی درہمین. اور حضرت یزید ابن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ رضی اللہ عنہم میں سے ایک شخص کا خیبر کے دن انتقال ہو گیا. صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا, یعنی آپ کو بتایا گیا کہ فلاں شخص کا انتقال ہو گیا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ اس کے جنازے کی نماز پڑھ لو, میں اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھوں گا. لوگوں کو یہ سننا تھا کہ ان کے چہروں کا رنگ اس خوف کی وجہ سے بدل گیا کہ نہ معلوم کیوں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھیں گے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس کی نماز جنازہ اس وجہ سے نہیں پڑھوں گا کہ تمہارے اس ساتھی نے اللہ کے راہ میں یعنی مال غنیمت میں خیانت کا ارتکاب کیا تھا. چنانچہ جب ہم نے اس کے اسباب کی تلاشی لی تو اس میں ہمیں یہودیوں یعنی یہودی عورتوں کے پہننے کے گلے کے ہار ملے جو دو درہموں کے برابر بھی نہیں تھے, یعنی ان کی قیمت دو درہم سے بھی کم تھی. وعن عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا صاب غنیمتا امر بلالا فنادا فی الناس فیجیئون بغنائمہم فیخمسوہ ویقسموہ فجاء رجل یوما بعد ذلك بزمام من شعر فقال یا رسول اللہ هذا فیما کنا صبناہ من الغنیمہ قال سمعت بلالا نادا ثلاثا قال نعم قال فما منعك ان تجیء به فاعتذر قال کن انت تجیء به یوم القیامہ فلن اقبله علیک. اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مال غنیمت کو جمع کرا کر تقسیم کرنے کا ارادہ فرماتے تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اعلان کرنے کا حکم دیتے, چنانچہ وہ لوگوں کے درمیان اعلان کر دیتے اور اس اعلان کو سنتے ہی لوگ اپنے اپنے غنیمت لے آتے, یعنی جس کے پاس مال غنیمت کی جو بھی چیز ہوتی وہ اس کو لا کر دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں جمع کر دیتا. پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پہلے خمس یعنی پانچواں حصہ نکالتے, اس کے بعد اس مال غنیمت کو لوگوں یعنی مجاہدین کے درمیان تقسیم فرما دیتے. ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک شخص مال غنیمت میں سے خمس نکالنے اور اس کو مجاہدین کے درمیان تقسیم کرنے کے ایک دن بعد بالوں کی بنی ہوئی ایک مہار لے کر آیا, یا مہار لے کر آیا یا نکی لے کر آیا زمام, اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو مال غنیمت ہمارے ہاتھ لگا تھا اس میں یہ نکیل بھی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلال نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ تین بار جو اعلان کیا تھا اس کو تم نے سنا تھا؟ اس نے کہا ہاں میں نے سنا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر اس کو اسی وقت لانے سے تمہیں کس چیز نے روکا تھا؟ اس نے اس تاخیر کے لیے کوئی عذر بیان کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب اس کو اپنے پاس ہی رکھو, اب تو کل قیامت کے دن خود ہی اس کو لے کر آنا اور تب خدا کو اس تاخیر کا جواب دینا, میں اب اس کو تم سے ہرگز نہ لوں گا. وعن عمر بن شعیب عن ابیہ عن جدہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وابا بکر و عمر حرقوا متاع الغال وضربوه. اور حضرت عمر بن شعیب اپنے والد حضرت شعیب سے اور وہ شعیب اپنے دادا حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مال غنیمت میں خیانت کرنے والے کا سامان و اسباب جلا ڈالا اور اس کی پٹائی بھی کی.
ہر رقو جو آدمی خیانت کرے تو اس کی سزا کیا ہے؟ اس حدیث میں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور صدیق و فاروق رضی اللہ عنہما کے زمانے میں خائن کا مال جلا دیا جاتا تھا. بعض فقہ رحمہ اللہ جیسے احمد بن حنبل رحمہ اللہ وغیرہ کہتے ہیں کہ آج بھی حکم اسی طرح ہے کہ خائن کا مال جلایا جائے. ہاں زندہ حیوان کو بچایا جائے, مصحف وغیرہ کو بھی نہ جلایا جائے, اس طرح خیانت شدہ مال کو بھی نہ جلایا جائے, کیونکہ خائن کا مال نہیں بلکہ بیت المال کا مال ہے. نیز زندہ جانور کا جلانا بھی ممنوع ہے. جمہور فقہ رحمہ اللہ کے نزدیک خائن کا مال و متاع نہ جلایا جائے بلکہ قاضی بطور تعزیر خائن کو دوسری سزا دے. یہ حضرات فرماتے ہیں کہ زیر بحث حدیث تشدید اور تغلیظ پر محمول ہے. وعن سمرة بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من یکتم غالا فانہ مثلہ. اور حضرت سمرة ابن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ جس شخص نے مال غنیمت میں خیانت کرنے والے کی خیانت کو چھپایا, یعنی وہ امیر و حاکم کے علم میں یہ بات نہیں لایا کہ فلاں شخص نے خیانت کی ہے, تو گناہگار ہونے کے اعتبار سے وہ بھی خیانت کرنے والے کی طرح ہے. یعنی جس نے خائن کو چھپایا اس کو بچایا, اس کے مخالف کو دبایا اور خیانت شدہ مال کو چھپایا, تو یہ شخص بھی خیانت میں برابر کا شریک ہے. عن ابی سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن شراء المغانم حتی تقسم. اور حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غنیمت کا مال تقسیم ہونے سے پہلے اس کو خریدنے سے منع فرمایا ہے, کیونکہ تقسیم سے پہلے اس کا کوئی مالک نہیں ہوتا. یہ خرید و فروخت اس لیے منع ہے کہ اب تک اس کا احراز و اخراج نہیں ہوا ہے, نیز حصہ بھی معلوم نہیں ہے. وعن ابی امامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہو نہا ان تباع السہام حتی تقسم. اور حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ممانعت کا اعلان فرمایا کہ مال غنیمت کے حصے جب تک تقسیم نہ ہو جائیں ان کو فروخت نہ کیا جائے. عن خولة بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان هذه المال خضرة حلوة فمن اصابه بحقه بورك له فيه ورب متخبض فيما شاءت به نفسه من مال الله ورسوله ليس له يوم القيامة الا النار. اور حضرت خولة بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ یہ بلا شبہ یہ مال ایک سبز و شیری چیز ہے, یعنی مال ایک ایسی چیز ہے جو انسان کی نظر کو بھاتا ہے اور دل کو لبھاتا ہے, لہذا جو شخص اس مال کو حق یعنی حلال ذریعے سے حاصل کرتا ہے اس کے لیے اس میں برکت عطا کی جاتی ہے. اور یاد رکھو بہت سے لوگ ایسے ہیں جو خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مال یعنی مال غنیمت میں سے جس چیز کو ان کا دل چاہتا ہے اپنے تصرف میں لے آتے ہیں, قیامت کے دن ان کے لیے صرف دوزخ کی آگ ہوگی. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم تنفل سیفہ ذو الفقار یوم بدر وزاد الترمذی وهو الذی رعا فیہ الرؤیا یوم احد. اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تلوار جس کا نام ذو الفقار تھا جنگ بدر کے دن حصے سے زیادہ لی تھی. اور ترمذی نے الفاظ میں نقل کیے ہیں کہ اور یہ وہی تلوار ہے جس کے متعلق آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ احد کے دن خواب دیکھا تھا. ذوالفقار, فقار ریڑھ کی ہڈی میں مہروں کو کہتے ہیں. اس تلوار کی پشت پر یا تو اسی قسم کے گڑھے تھے یا اس طرح کے مہرے بنے ہوئے تھے. جنگ بدر میں یہ تلوار ایک کافر منبہ بن حجاج کے ہاتھ میں تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو قتل کر دیا. اس تلوار کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا اور بطور صفی آپ نے خود لے لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جنگوں میں اس کو استعمال فرمایا. جنگ احد سے کچھ پہلے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں جو تلوار ٹوٹی ہوئی دیکھی تھی وہ یہی تھی. صفی کا انتخاب صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خاص تھا, پھر منسوخ ہو گیا. وعن روی فی ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يركب دابة من فيء المسلمين حتى إذا أعجفها ردها فيه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يلبس ثوبا من فيء المسلمين حتى إذا أخلقه ردّه فيه. اور حضرت رویف ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اس کے لیے قطعاً دعویٰ نہیں کہ وہ مسلمانوں کے مشترک مال غنیمت کے کسی جانور پر بلا ضرورت شرعی سوار ہو اور پھر جب وہ جانور دبلا ہو جائے تو اس کو مال غنیمت میں واپس کر دے. اور جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اس کے لیے قطعاً جائز نہیں کہ وہ مسلمانوں کے مشترک مال غنیمت کے کسی کپڑے کو بلا ضرورت شرعی پہنے اور پھر جب وہ کپڑا پرانا ہو جائے تو اس کو مال غنیمت میں واپس کر دے. وعن محمد ابن ابی المجالد عن عبد الله ابن ابی اوفا رضی اللہ عنہما قال قلت هل كنتم تخمسون الطعام في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اصبنا طعاما يوم خيبر فكان الرجل يجيء فياخذ منه مقدار ما يكفيه ثم ينصرف. اور حضرت محمد ابن ابی المجالد رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ کیا آپ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کھانے کی چیزوں میں سے بھی خمس یعنی پانچواں حصہ نکالتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ غزوہ خیبر کے دن کھانے کی چیزیں بھی ہمارے ہاتھ لگی تھیں، چنانچہ ہر کوئی شخص آتا اور اس میں سے بقدر کفایت لے کر واپس چلا جاتا. وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان جیشا غنموا فی زمن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. طعاما وعسلا فلم يؤخذ منهما الخمس. اور حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسلمانوں کا لشکر جب جہاد سے واپس آیا تو مال غنیمت میں کھانے کی چیزیں اور شہد لے کر آیا، چنانچہ ان لشکر والوں نے ان چیزوں میں سے جو کچھ کھا پی لیا تھا یا وہ جو کچھ بچا کر لائے تھے ان میں سے اس میں سے ان سے خمس یعنی پانچواں حصہ نہیں لیا گیا. وعن القاسم مولى عبد الرحمن عن بعض اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال كنا ناكل الجزور في الغزو ولا نقسمه حتى اذا كنا لنرجع الى رحالنا وأخرجتنا منه مملوءة. اور حضرت قاسم رحمہ اللہ تابعی جو عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آزاد کردہ غلام ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے یعنی ان بعض صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ ہم غزووں میں اونٹ کا گوشت کھاتے اور اس کو تقسیم نہ کرتے، یعنی ہم جنگی محاذ پر ضرورت کے وقت مال غنیمت کے اونٹوں کو ذبح کرتے اور اس کا گوشت تقسیم کیے بغیر اپنی حاجت کے بقدر لے لیتے، یہاں تک کہ جب ہم سفر کے دوران اپنے ڈیروں خیموں میں واپس آتے تو ہمارے تھیلے گوشت سے بھرے ہوئے ہوتے. وَأَخْرِجَتُنَا مِنْهُ مَمْلُوءَ. ضرورت کے تحت مجاہدین میدان جہاد میں اونٹ ذبح کر کے کھا سکتے ہیں، ہاں وہاں سے جب لشکر واپس آ جائے اور سرحد پار کرے تو اب چونکہ ضرورت باقی نہیں رہی اس لیے ایسا کرنا جائز نہیں، بلکہ چارہ بھی اٹھا کر مال غنیمت سے نہیں لیا جا سکتا. اخرجہ یہ جمع ہے تھیلی اور کھانا رکھنے کے برتن کو کہتے ہیں، یہ میدان جنگ کا پس منظر بتانا ہے کہ ہم اپنے خیموں کی طرف یہ گوشت کھانے کے لیے لے جاتے تھے، ذخیرہ کرنے کے لیے نہیں. وعن عبادة بن الصامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم كان يقول ادوا الخياط والمخيط وإياكم والغلول فإنه عار على أهله يوم القيامة. شروع دروس میں ہم سے یہ غلطی ہوئی تھی کہ ہم نے مخیط پڑھ دیے تھے، اس لیے ہم یہ توجہ دلانا چاہ رہے ہیں کہ وہاں بھی آپ شروع حدیث کے جو دروس ہے وہاں بھی مخیط ہے، مخیط نہیں ہے. بہرحال وَإِيَّاكُمْ وَالْغُلُولَ فَإِنَّهُ عَارٌ عَلَىٰ أَهْلِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ رواه النَّسَائِيُّ عن عمرو بن شعیب عن ابیہ عن جدہ. اور حضرت عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ تاگے اور سوئی کی بھی ادائیگی کرو.
یعنی مال غنیمت میں سے اس قدر معمولی چیزیں بھی چھپا کر نہ رکھو، اور تم مال غنیمت میں مطلق خیانت کرنے سے اجتناب کرو، کیونکہ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ خیانت کرنا خیانت کے مرتکب لوگوں کے لیے قیامت کے دن بے عزتی لانے والا ہوگا۔ اور نسائی نے اس روایت کو عمر بن شعیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور انہوں نے اپنے والد سے، اور انہوں نے اپنے دادا سے نقل کیا ہے۔ وعن عمر بن شعیب عن نبیہ عن جدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال دنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم من بعیر فنأخذ وبرة من سنامه ثم قال یا ایها الناس انه ليس لی من هذا الفی شیء ولا هذا ورفع اصبعه الا الخمس والخمس مردود علیکم فأدوا الخياط والمخيط فقام رجل في يده قبة من شعر فقال اخذت هذه لاصلح بها بردعه فقال النبي صلى الله عليه وسلم اما ما كان لي ولبني عبد المطلب فهو لك فقال اما اذا بلغت ما ارى فلا ارب لي فيها ونبذها۔ اور حضرت عمر بن شعیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے وہ اپنے دادا سے نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مال فہ میں آئے ہوئے ایک اونٹ کے پاس تشریف لائے اور اس کے کوہان کے دو ایک بال اکھاڑ کر فرمایا، لوگو حقیقت یہ ہے کہ اس مال فہ میں میرا کوئی حصہ نہیں ہے، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جس انگلی پر وہ بال تھے لوگوں کو دکھانے کے لیے اس انگلی کو اٹھا کر فرمایا کہ یہ مال بھی اتنا معمولی حصہ بھی یہ مال بھی یعنی اتنا معمولی حصہ بھی میرے لیے نہیں ہے، البتہ خمس یعنی پانچواں حصے کا میں حقدار ہوں، لیکن خمس میں بھی میری ذات پر خرچ نہیں ہوتا بلکہ تمہاری اوپر خرچ ہوتا ہے، بلکہ تمہارے ہی اوپر خرچ کیا جاتا ہے، یعنی خمس کا مال تمہاری بلائی میں خرچ ہوتا ہے، بہیں طور کے اس سے تمہارے لیے ہتھیار اور گھوڑے وغیرہ حاصل کیے جاتے ہیں، لہذا اگر تمہارے پاس مال غنیمت میں سوئی تاگا بھی ہو تو اس کو لا کر جمع کرا دو۔ یہ سن کر ایک شخص جس کے ہاتھ میں بالوں کی رسی کا ایک گولا تھا کھڑا ہوا اور کہا کہ میں نے رسی کے اس ٹکڑے کو اپنے پاس رکھ لیا تھا تاکہ اس کے ذریعے پالان کے نیچے کی کملی کی گانٹ ٹھیک کر سکوں، اب اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہاں تک اس چیز کا سوال ہے جو میرے اور بنو عبد المطلب کے حصے کی ہے تو وہ تمہاری ہے، یعنی اس ٹکڑے میں سے جو کچھ میرے خاندان بنو ہاشم اور ان کے حلیف و ساتھی بنو عبد المطلب کے لوگوں کے حصے کا ہے وہ تو ہم نے تمہیں بخش دیا، لیکن اس میں سے جو کچھ ہمارے علاوہ دوسرے مجاہدین کا حصہ ہے اس کے بارے میں تم جانو کہ اگر تم ان سے بھی ان کے حصے معاف کرا لوں گے تو کوئی مواخذہ نہیں ہوگا، اور اگر ان کے حصے معاف نہیں کرائے تو قیامت کے دن پکڑے جاؤں گے۔ اس شخص نے یہ سن کر کہا کہ جب یہ رسی گناہ کی اس حد تک پہنچ گئی ہے جو میرے سامنے ہے تو پھر مجھ کو اس کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ کہہ کر اس نے اس رسی کو پھینک دیا۔ حدیث پاک میں قبۃن کا لفظ آیا یعنی بالوں کا ایک گولا۔ عورت جب چرخے کے ذریعے سے اون کاٹ لیتی ہے اور اون کا ایک ٹکڑا ماشوڑا بن جاتا ہے تو اسی کو قبا کہتے ہیں۔ بردار گھوڑے کے زین کے نیچے یا اونٹ کے کجاوے کے نیچے جو کپڑا پشت پر بچھایا جاتا ہے اس کو بردار کہتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے جواب میں فرمایا کہ اگر یہ معمولی چیز میری ہوتی یا میرے خاندان کی ہوتی تو میں دے دیتا، مگر یہ بیت المال کا مال ہے۔ اس شخص نے جواب دیا یا جواب میں فرمایا کہ اگر یہ معمولی چیز میری ہوتی یا میرے خاندان کی ہوتی تو میں دے دیتا، مگر یہ بیت المال کا ہے۔ اس شخص نے جواب میں کہا کہ جب اتنی معمولی چیز کا معاملہ اتنا آگے گیا تو مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں، یہ کہہ کر اس نے گولے کو مال غنیمت میں ڈال دیا۔ وعن عمر بن عبسۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى بعیر من المغنم فلما سلم اخذ وبرۃ من جنب البعیر ثم قال ولا يحل لي من غنائمكم مثل هذا الا الخمس والخمس مردود فيكم۔ اور حضرت عمر بن عبسۃ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر مال غنیمت کے ایک اونٹ کو سترا قرار دے کر ہمیں نماز پڑھائی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا اور نماز سے فارغ ہو گئے تو اس اونٹ کے پہلو سے دو ایک بال اکھاڑے اور پھر فرمایا کہ تمہارے مال غنیمت میں میرے لیے اتنا یعنی ان بالوں کی بقدر بھی حصہ نہیں ہے علاوہ خمس کے، اور وہ خمس بھی تمہاری ہی ضرورتوں میں خرچ کیا جاتا ہے۔
وعن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه قال لما قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم سهم ذوي القربى بين بني هاشم وبني المطلب أتيت أنا وعثمان بن عفان أنا وعثمان بن عثمان بن عفان وعثمان بن عفان فقلنا يا رسول الله هؤلاء إخواننا من بني هاشم لا ننكر فضلهم لمكانك الذي وضعك الله منهم أرأيت إخواننا من بني المطلب أعطيتهم وتركتنا وإنما قرابتنا وقرابتهم واحدة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بنو هاشم وبنو المطلب شيء واحد هكذا وشبك بين أصابعه رواه الشافعي وفي رواية أبي داود والنسائي نحوه وفيه أنا وبنو المطلب لا نفترق في جاهلية ولا إسلام وإنما نحن وهم شيء واحد وشبك بين أصابعه اور حضرت جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت میں سے اپنے قرابت داروں کا حصہ خمس بنو ہاشم اور بنو مطلب کے درمیان تقسیم کیا تو میں بنو نوفل کی طرف سے اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنو عبد شمس کی طرف سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہمارے یہ بھائی جن کا تعلق بنو ہاشم سے ہے ہم ان کی فضیلت و بزرگی کا تو انکار نہیں کرتے کیونکہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ان میں پیدا کیا لہذا اس اعتبار سے ہمارے بنسبت وہ آپ سے زیادہ قریب ہیں کیونکہ ان کے اور آپ کے جد ایک ہی ہیں یعنی ہاشم اگرچہ ہمارے اور ان کے جد اعلیٰ بھی ایک ہی ہیں یعنی عبد مناف لیکن ہمیں یہ بتائیے کہ اس کا کیا سبب ہے کہ آپ نے خمس کے مال میں سے جو ذوی القربیٰ کا حصہ ہے ہمارے ان بھائیوں کو تو حصہ دیا جن کا تعلق بنو مطلب سے اور ہمیں محروم رکھا جبکہ ہماری یعنی بنو نوفل اور بنو عبد شمس کی اور ان کی یعنی بنو مطلب کی قرابت ایک ہی ہے بئی طور کہ جس طرح ان کے دادا ہاشم کے بھائی تھے اسی طرح ہمارے دادا بھی ہاشم کے بھائی تھے گویا ان دونوں حضرات کی عرض کا حاصل یہ تھا کہ مال غنیمت میں سے جو خمس نکالا جاتا ہے وہ قرآن کریم کے حکم کے مطابق آپ کے قرابت داروں کا حصہ ہے چنانچہ آپ نے اپنے قرابت داروں کی ایک شاخ بنو مطلب کو مال خمس میں سے دیا لیکن دوسری دو شاخوں یعنی بنو نوفل اور بنو عبد الشمس کو کچھ نہیں دیا جبکہ یہ ساری شاخیں ایک ہی جد اعلیٰ یعنی عبد مناف کے اولاد ہیں تو اس امتیازی سلوک کی کیا وجہ ہے ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں کے درمیان داخل کر کے اور اس کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ میں اس کے علاوہ کچھ نہیں جانتا کہ جس طرح ہاتھوں کی انگلیاں باہم مل کر ایک چیز ہو گئی ہے اسی طرح بنو ہاشم اور بنو مطلب بھی ایک ہی چیز ہیں امام شافعی ابو داؤد اور نسائی کی روایت بھی اسی طرح ہے اور اس میں یہ الفاظ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم اور مطلب کے اولاد نہ زمانہ جاہلیت میں کبھی ایک دوسرے کے مخالف ہوئے اور نہ زمانہ اسلام میں لہذا اس کے علاوہ اور کچھ نہیں کہ ہم اور وہ دونوں ایک چیز ہیں یہ کہہ کر آپ نے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں داخل کی اس حدیث کی مکمل تشریح ہم اوپر کر چکے ہیں صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين.